السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. میرا نام ہے یوسف علی اور آج آپ دیکھ رہے ہیں یوسف علی ولاگس. اور جیسا کہ آپ میرے رائٹ لیفٹ پہ بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں، میں اسلام آباد کے سیکٹر G11 میں کھڑا ہوا ہوں. اور نارمل روٹین کے حساب سے جو رش ہوتا ہے وہ بالکل بھی نہیں ہے، تھوڑی سی گاڑیاں آ رہی ہیں اور ویسے جو ہے روڈس بالکل سنسان ٹائپ ہی لگ رہی ہیں. بہت کم کم لوگ جس میں ویسے ٹریفک ہوتی ہے زیادہ بہت زیادہ، ابھی وہ چیز نہیں ہے. میرے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں مرکز بھی جو ہے آمد و رفت، گاڑیاں تو کافی کھڑی ہوئی ہیں لیکن یہ ہے کہ لوگ جو ہیں زیادہ تر اپنے گھروں میں، فلیٹس میں، آفیسز میں کم وقت ہی گزارا، زیادہ تر گھروں میں ہی ہیں لوگ. تو فلیٹس وغیرہ میں جو آتے ہیں یہاں پہ، آفیسز وغیرہ میں جو آتے ہیں وہ کچھ کھلے میں، کچھ زیادہ تر لاک ڈاؤن ہیں. تو ابھی میں آپ کو تھوڑا سا آج ڈے لاک ڈاؤن کے ہو گئے ہیں، 2 ویکس تقریباً ہو گئے ہیں. سو میں آپ کو آگے بھی دکھاتا ہوں، آگے جا کے ایک دو روڈس کی سچویشن دکھاتا ہوں، ابھی آپ دیکھیں. ٹھیک ہے، پھر بوائز اینڈ گرلز، ابھی میں جو ہے کشمیر ہائی وے پہ کھڑا ہوں جو کہ G10 G11 سیکٹر سے بالکل نکل رہی ہے. یہاں پہ ایز یوزول روٹین کے حساب سے جو ہے گاڑیاں چل رہی ہیں لیکن اس طرح نہیں ہے جس طرح بہت زیادہ ایک اس میں ہوتی ہے. لوگ اس ٹائم شام کو نکلتے ہیں، تھوڑی ٹائم کے لیے نکلتے ہیں. یہ آپ آس پاس دیکھ بھی سکتے ہیں بیک سائڈ پہ سارا. تو ابھی آگے جا کے جو پشاور موڑ G9 کا سیکٹر ہے، میں آپ کو اس کے اوپر ایریل ویو جو ہے وہ بھی دکھاؤں گا، پل کے اوپر سے دکھاؤں گا آپ کو جگہ کہ وہاں پہ کیا پوزیشن چل رہی ہے. جی، اور اس ٹائم میں پشاور روڈ کے پاس G9 کے جو ہمارے انٹرچینج ہیں یہاں پہ پہنچ رہا ہوں. یہاں پہ بھی گاڑیوں کی جو یوزول جو گاڑیاں آ رہی ہیں وہ بہت کم ہی ہیں. نارمل بیچ ہے ویسے، اس ٹائم بہت رش ہوتا ہے. میرا آپ بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں سپل ہے اور ادھر اتوار بازار بھی ہے یہاں پہ فیمس G9 میں. تو روڈس کی یہ پوزیشن ہے اور لوگ اس طرح اپنی زندگی میں چل رہے ہیں. سو بوائز اینڈ گرلز، مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا یہ جو بلاک ہے بہت اچھا لگا ہوگا. اور یہ بھی میں پشاور موڑ کا جو انٹرچینج ہے، جو پل ہے، اس کے اوپر ہی کھڑا ہوا ہوں. یہ بہت زبردست ایک، اب میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ ایشیا کا بہت ایک ون آف دا بیسٹ بھی کہہ سکتے ہیں، کلچر کہہ سکتے ہیں. اس میں سارے جو ہے انہوں نے پل ڈفرینٹ اسٹرکچر پہ بنائے ہوئے ہیں، جہاں پہ ہر روڈ جو ہے علیحدہ انٹر لنک کرتی ہے. یہ جو میرے بیک سائڈ پہ یہ مری کی روڈ ہے، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مری کا راستہ جاتا ہے. یہاں پہ انہوں نے علیحدہ ہی نکالی ہے. کشمیر ہائی وے بالکل ہے ساری، جو لاہور موٹر وے پہ کہیں جانا وہ بیک سائڈ سے جاتے ہیں، اس سائڈ سے جو آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں. سو یہ ایک جو آرٹسٹک پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم بات کریں تو بڑا زبردست ہے. تو یہ اسلام آباد کی پوزیشن ہے، یہ میں آپ کو اپڈیٹ کرنا چاہ رہا تھا جو کہ میں نے آپ کو اپڈیٹ کر بھی دیا. سو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولنا آپ نے. اور ہمیشہ میں آپ کو یہ کہتا ہوں، اور میری ویڈیو جو ہے پوری واچ کیا کریں، دیکھا کریں، کوئی انٹرسٹنگ پارٹ آپ کو اس میں سے ضرور ملا، کوئی نہ کوئی ملا کرے گا، کوئی اپڈیٹ ضرور ملا کرے گی. تو پھر ان شاء اللہ آگے ملتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تھینک یو.